أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الذي وہ جس نے زعالا بنایا لکم تمہارے لیے ارض زمین کو فراشن فرش بسما اور آسمان کو بنا ان چھت و انزلا اور اس نے اتارا من السماء آسمان سے ما ان پانی فأخرج پھر اس نے نکالا بھی ساتھ اس کے من الثمراتی پھلوں سے رزقن رزق لکم تمہارے لیے فلا تو نہ تجعلو تم بناؤ للہ اللہ کے لیے او دادن شریک وان تم حالانکہ تم تعلمون تم جانتے ہو. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. مطلب یہ بھی ہے کہ جب تم مانتے ہو کہ اس کائنات کا خالق اللہ کے سوا کوئی نہیں تو پھر اس کے شریک کیوں ٹھہراتے ہو؟ اہل عرب یہ بات مانتے تھے کہ کائنات کا خالق صرف اور صرف اللہ ہے. البتہ جو ان کے دیوی دیوتا تھے انہیں وہ سمجھتے تھے کہ یہ اللہ کے اوتار ہیں، یہ اللہ کے ہاں بہت پسندیدہ ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، اس کے اولیاء ہیں، اس کی بیٹیاں ہیں، لہٰذا یہ شفاعت کریں گے تو ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا. ان سے کہا جا رہا ہے کہ جب تم یہ مانتے ہو کہ کائنات کا خالق صرف اللہ ہے، وہی اس کا مدبر ہے، تو اب کسی اور کو اس کا مد مقابل نہ بناؤں. اندادن ندن کی جمع ہے، اس کا معنی مد مقابل ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، اللہ کے نزدیک سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کہ تو کسی اور کو اس کا شریک ٹھہرائے حالانکہ اس نے تجھے پیدا کیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کسی درجے میں کوئی شریک یا مد مقابل نہیں ہے. اس زمن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو اس درجے توحید کی باریکیوں تک پہنچا کر گئے ہیں کہ ایسے تصورات کی بالکل جڑ کٹ جاتی ہے. ایک صحابی رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایسے ہی کہہ دیا کہ جیسے اللہ چاہے اور جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فوراً ٹوک دیا اور فرمایا، کیا تو نے مجھے اللہ کا مد مقابل بنا دیا؟ بلکہ وہی ہوگا جو تنہا اللہ چاہے گا. اس کائنات میں مشیت صرف ایک ہستی ہی چلتی ہے. ارشاد ربانی ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یقیناً آپ جسے چاہیں اسے ہدایت نہیں دے سکتے، بلکہ اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے.
اگر ہدایت کا معاملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیار میں ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب دنیا سے ایمان لائے بغیر رخصت نہ ہوتے۔ ان دو آیتوں میں توحید کے دونوں پہلو بیان ہو گئے، توحید نظری بھی اور توحید عملی بھی۔ توحید عملی یہ کہ بندگی صرف اسی کی ہے۔ اس آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ اپنے رب کی عبادت کرو، عبادت کے لائق وہی ہے، سب کچھ اسی نے بنایا ہے۔ عبادت کے لیے قرآن پڑھنے کی ضرورت ہے تاکہ پتہ چلے اللہ کو کیا پسند ہے اور کیا پسند نہیں ہے۔ عبادت کے لیے چار لفظ یاد رکھیں: ظاہری، باطنی، اعمال، اقوال۔